بالکل آخری شعر اے ضروری بھی ہے پیش کر رہا میری حاضری کا آخری شعر ہے یہ آپ کی توجہ ہے بھائی عثمان اکرم صاحب کتنے بھی ہیں آپ کی اللہ عزتوں میں اضافہ فرمائے شفیق بھائی قبلہ شاہ جی کربلا والوں کی یاد آئے مدینے والا آقا کا گھرانا آتا ہے اللہ شیر کا صدقہ میری والدہ کو صحت دے جن کے والدہ ہیں ان کے لیے ذرا ہاتھ اٹھائیں اور ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہیں مزاج Thank you.
شكريا جی حضرات گرامی راستہ چھوڑنے والے محمد اعظم قادری صاحب کو آپ نے سماعت کیا تمام ساتھی بیٹھیں گے بڑی محبت کے ساتھ دوران حاضری عالم